अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं। जुम्मे का दिन था ये और बहुत ही खूबसूरत मौसम हुआ हुआ था। बहुत तेज़ हवाओं के साथ बारिश शुरू हो गई थी और मज़े की बात की गरज चमक के साथ। यहाँ मैं कोशिश कर रही थी कि मैं जो लाइटनिंग होती है ना, बिजली जो कड़कती है, उसको कहीं से उसका सीन मैं रिकॉर्ड कर लूँ, लेकिन हो नहीं पा रहा था। कड़क की आवाज़ तो गरज की आवाज़ तो मैंने रिकॉर्ड कर ली थी, लेकिन वो बिजली जब चमकती है ना, वो सीन शूट नहीं हो रहा था। बहरहाल 15 मिनट्स मेरे वेस्ट हो गए थे, लेकिन नहीं हो पाया था। बहुत खूबसूरत वेदर था और साथ ही बारिश स्टार्ट हो गई थी। अच्छा, ऐसे मौसम को ना हमने अपने इमोशंस के साथ बड़ा अटैच किया हुआ होता है। हस्बैंड कह रहे थे कुछ मीठा बनाओ, मीठे का बहुत दिल कर रहा है। मेरा दिल था कि मैं कुछ हेल्दी बनाऊं। सो घर में पड़े हुए थे ये मकई के दाने और मैंने सोचा चलें इसको ट्राई करते हैं कि अगर ये बन जाते हैं कढ़ाई में तो क्यों ना हम हेल्दी फूड खाएं। हस्बैंड ये भी कह रहे थे कि ये वो दाने नहीं हैं जो कि पॉप अप होके कॉर्न्स बन जाएंगे। मत इन पे तुम टाइम अपना वेस्ट करो, क्योंकि वो ये लाए हुए थे अपने पेरेंट्स के लिए, उनको फीड वगैरह में डाल के देते हैं, कुछ ऐसा होता है। मैंने चैलेंज एक्सेप्ट किया। मैंने कहा नहीं, मैं इसको बना के दिखाऊंगी। थोड़ा सा ऑयल डाला, मकई के दाने डाले, थोड़ा सा नमक डाला और बंद कर दिया मैंने ढक्कन को। देखते हैं अब ये बनते हैं कि नहीं बनते। अच्छा, ये कैप इसका टूटता जा रहा है, आई डोंट नो क्यों। इसके बाद मैं चली गई थी दोबारा छत पे, क्योंकि मुझे बारिश को होता देखना बहुत अच्छा लगता है। बारिश की आवाज़ और साथ में ठंडी ठंडी हवाएं। तो तकरीबन 5 मिनट्स मैं ऊपर रही, इंजॉय करती रही अपनी ही कंपनी। बहुत अच्छा लग रहा था। लेकिन जब मैंने नीचे जाके देखा तो कॉर्न्स जैसे थे वो वैसे ही पड़े हुए थे। कहीं कहीं उसमें पॉपिंग हो रही थी, 2 3 4 जैसे हो गए थे पॉपअप, लेकिन बाकी वैसे ही थे। लेकिन जब उनका कलर चेंज होने लगा, मैंने देखा कि तो डार्क होने लग गए हैं। भाई जल्दी से उनको उतार लो, यानी कि मिशन हमारा अनसक्सेसफुल रहा। और हंसी भी आ रही थी मुझे कि जब वो मना कर रहे थे तो मैं ना इतनी मेहनत करती। खैर, प्लेट में निकाल लिया था ये सारा ऑयल बचा के, और दिखाती हूँ आपको कि ये कैसे लग रहे थे। ऐसे लग रहा था जैसे मैंने कैरेमलाइज करके अपने लिए कॉर्न्स बनाए हैं। सॉफ्ट और कुरकुरे से हो गए थे, बड़े अच्छे लग रहे थे खाने में। दिल को फिर भी सब्र नहीं आया। फिर सोचा क्यों ना थोड़ी सी स्मूदी बना लूँ। स्ट्रॉबेरीज पड़ी हुई हैं तो चलें स्मूदी बना लेते हैं। यहाँ लाइट चली गई थी, बारिश और आंधी हो तो लाइट आती जाती है, ये तो सबको पता है। लेकिन मैंने शूट कर लिया था क्लिप के, फिर अभी ब्लेंड वगैरह कर लूँगी तो मिस हो जाएगा सारा। थोड़ा सा दही डाला, थोड़ा सा पानी ऐड किया और 1 कप स्ट्रॉबेरीज थी, उसमें थोड़ा सा इसबगोल डाल दिया और अच्छे से इनको फाइन ब्लेंड कर लिया। और ये जी हमारा हेल्दी हमारी स्मूदी बन गई थी। हम लोग अगर थोड़ा सा इमोशंस को कंट्रोल करके चले ना तो शायद इतनी ज़्यादा मिस्टेक्स ना करें। स्पेशली अपने जो हम वेट गेन करने में करते हैं, तो वो यही होता है कि जब मौसम अच्छा है तो कुछ फ्राइड आइटम्स बना लो, दिल आपका उदास है तो कुछ जंक खा लो। बस इस तरह की डिफरेंट इमोशंस को अटैच कर दिया है हमने अपने फूड के साथ। तो मैं छोटे छोटे स्टेप्स ले रही हूँ कि नहीं, लाइफ में चेंज लाना है, अब तो इस एज में लाना ही लाना है। सो हमने अपनी स्मूदी एंजॉय की। उसके बाद जी सैटरडे को कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर पाए, क्योंकि बच्चों की स्कूल में थी पीटीएम एंड कुछ एग्जीबिशन भी था। तो मैं एक तो मोबाइल ले जाना भूल गई थी और फिर मार्केट भी चली गई थी, तो सारा दिन बहुत ज़्यादा बिजी रहा। बिल्कुल हिम्मत नहीं थी कुछ भी रिकॉर्ड करने की भी। तो मार्केट में मुझे मेरी मनपसंद एक चीज़ नज़र आई जिसको काफ़ी टाइम से मैं ढूंढ रही थी। वो है ये जी स्पेशल सा कुकर। आप लोगों ने देखा होगा, बहुत सारे लोगों के पास होगा। मुझे बहुत विश थी कि ये मैं भी परचेज़ करूं, लेकिन बाय चांस उस दिन मार्केट में मुझे दिखा तो मैं रह नहीं पाई। ये है 7 लीटर्स, SK ब्रांड का है, सबास किचन वालों का। अच्छी ब्रांड है ये। इसके मैंने पहले भी राइस बनाने वाले देगचे इस्तेमाल किए हैं, तो बहुत अच्छा है इनका रिज़ल्ट। तो ये कुकर जब इस ब्रांड का आया है मार्केट में, मुझसे रहा नहीं गया, मैंने फ़ौरन इसको ले लिया। जब कभी आप कुछ लेते हो ना ऐसी नई चीज़, तो अजीब ही एक्साइटमेंट आपकी होती है, अजीब ही खुशी होती है। तो पुराने कुकर थे और बहुत मैं उनसे फेडअप हो चुकी थी। एक नए और अच्छी चीज़ की तलाश थी, तो मुझे मिल गया और मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। और क्वालिटी की बात की जाए तो वो तो यूज़ करने के साथ ही पता चलेगा। देगचे तो अच्छे हैं इसके, लेकिन कुकर का ज़्यादा इस्तेमाल होता है तो वक्त के साथ साथ पता चलेगा कि किस हद तक ये क्वालिटी इसकी अच्छी है।
شیشے کی لڈ بھی ہے اس کے ساتھ، لیکن شیشے کی لڈ کے ساتھ ایک تھوڑا سا پرابلم ہو گیا تھا، وہ بھی آگے چل کے آپ کو بتاتی ہوں۔ اچھا، یہاں تھا ناشتے کا ٹائم، سنڈے مارننگ تھی یہ، تو فٹافٹ اس کو کیا میں نے سائٹ پہ، ناشتہ وغیرہ بنایا، سارا کچن کلین کیا، اس کے بعد کھانا بنانا شروع کر دیا۔ گوشت میں نے نکال دیا تھا پہلے ہی، اچھی طرح دھو کے اس کو سائٹ پہ کیا، اور اب کرنا تھا مجھے اس کوکر کو واش۔ اور بچوں کی طرح میں ایکسائٹیڈ ہوتی ہوں جب کچن کے لیے کوئی نیا آئٹم لے کے آتی ہوں، تو 2-3 دفعہ تو بہت خوشی ہوتی ہے اس کو یوز کرنے میں، پھر نارمل ہو جاتا ہے، تو جلدی سے اس کو واش کر کے بس اس کو مجھے یوز کرنا تھا۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، کوکر کا یہ سٹائل سب سے پہلے کچن کنگ والوں نے آئی تھنک انٹروڈیوس کروایا تھا۔ کچن کنگ ایک نامی گرامی برانڈ ہے، اور بہت خوبصورت آئٹمز ہوتے ہیں ان کے، لیکن ہائیلی ایکسپینسو ہوتے ہیں۔ عام لوکل شاپس میں، لوکل مارکیٹس میں تو ملتے بھی نہیں ہیں، بہت اچھے اچھے سٹورز پہ ان کی ہر چیز اویلیبل ہوتی ہے۔ تو جب آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو آبویسلی وہ چیز آپ کے مائنڈ میں رہ جاتی ہے کہ یار اس طرح کی چیز لینی ہے، اور اچھا لگتا ہے نئی چیزیں، ہر عورت کی وش ہوتی ہے کہ نئے سٹائل کی چیز لیں، اس کو ٹرائی کریں۔ تو جب مارکیٹ میں ایسی چیز آتی ہے جو آپ جس کو آئیڈیلائز کر رہے ہوتے ہو، تو چاہے وہ جتنے کی بھی ہو پھر آپ لیتے ہیں۔ خیر یہ اتنی ایکسپینسو نہیں ہے جتنا کچن کنگ کے ریٹس تھے، 15,000 سے سٹارٹ ہیں ان کے، اور پتہ نہیں کہاں تک چلے جاتے ہیں۔ سو ان کو تو ہم نہیں لے سکتے، اور نہ ہی میں اتنا زیادہ منی ان چیزوں پہ ویسٹ کرنا چاہوں گی۔ تو مجھے یہ اچھی ریزنیبل پرائز میں مل گیا، سو پرچیز کر لیا۔ اب جلدی سے اس میں مجھے کھانا بنانا تھا، کیونکہ مجھے جانا تھا ابھی دوبارہ گراسریز کرنے۔ ایوری سنڈے ہم لوگ جاتے ہیں گراسریز کرنے، یہی دن ہوتا ہے ہسبینڈ کے پاس بھی، اور میں بھی باقی دنوں میں پھر نہیں نکل سکتی کیونکہ سارے کام ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ مہدی شال بھی بڑے خوش ہوتے ہیں، سنڈے کو فری ہوتے ہیں، وہ بھی ساتھ چلے جاتے ہیں، تھوڑا انجوائے کر لیتے ہیں۔ تو پیاز پہلے سے کٹی پڑی ہوتی ہے میرے پاس، ایک دن پہلے میں کاٹ لیتی ہوں، اور ادرک لہسن تو میں کتنی دفعہ دکھا چکی ہوں کہ بلینڈڈ ہی پڑے ہوتے ہیں میرے پاس، تاکہ میرا کم سے کم ٹائم لگے کوکنگ میں۔ اس وقت پیاز کاٹنا، ادرک لہسن کو کوٹنا بہت زیادہ فٹیگ لگتی ہے مجھے۔ تو یہاں جلدی سے میں نے ڈال دی پیاز، اور ادرک لہسن بھی ڈال دیا، ساتھ ساتھ یہ ہلکی میڈیم آنچ پہ یہ فرائی ہوتا رہے گا سب کچھ، اور ٹماٹر بھی ڈال دوں گی۔ ٹماٹر میں نے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، ہمیشہ میں درمیان سے کٹ کر کے ثابت ہی ڈالتی ہوں، کیونکہ اس کا چھلکا مجھے جب یہ نرم ہو جاتے ہیں نا تو چھلکا مجھے ہٹانا ہوتا ہے۔ چھوٹے پیسز کر لیں تو وہ چھلکا پھر ہٹتا نہیں ہے۔ تو یہاں یہ جب تک سافٹ ہو جائیں گے، اس کا چھلکا ریموو کر کے پھر میں مسالے ڈال کے تھوڑا سا بھون کے پریشر دے دوں گی۔ پتہ نہیں میرا یہ سٹائل کیسا لگ رہا ہوگا آپ لوگوں کو، لیکن بات وہی ہے نا کہ کان یہاں سے پکڑیں، کان وہاں سے پکڑیں، کھانا ہی بنانا ہے۔ اس طرح بھی ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے۔ ابھی تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے یہ عجیب سا بن رہا ہے، لیکن نہیں، بعد میں جب بھنائی ہوتی ہے تو بہت مزے کا ہو جاتا ہے۔ اچھا، شیشے کی لیڈ کے ساتھ یہ پرابلم ہوا، ویٹ بڑا کیوٹ ہے اس کا، چھوٹا سا لمبائی میں، بڑا مجھے اچھا لگا۔ شیشے کی لیڈ کے ساتھ یہ ہوا کہ جو نوب انہوں نے دی ہوئی ہے اس کے ساتھ پیچ نہیں دیا تھا۔ اب میں بھی کنفیوز ہو گئی، کیونکہ میں تو ابھی کھول رہی ہوں یہ پیکٹ، میں نے صرف کارٹن میں سے کوکر نکالا تھا اور سلیب پہ رات کو رکھ دیا تھا، اور اب دیکھ رہی ہوں تو پیچ ہے ہی نہیں۔ تو مجھے ذرا سی ٹینشن ہوئی، میں نے کہا چلیں واپس کر کے آتے ہیں، جا رہی ہوں گراسریز کرنے تو یہ بھی واپس کر دوں گی، ان سے کہوں گی کہ پیچ مجھے لگا کے دیں، منگوا کے دیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی مجھے اس کی۔ تو بار بار میں دیکھ رہی تھی پیکٹ کو، اور سی ٹی والے باکس کو بھی دیکھ رہی تھی، پیچ تھا ہی نہیں۔ تو خیر کبھی سوچ رہی تھی اتنے سارے شیشے کی لڈس پڑی ہوئی ہیں، کسی ایک کا نکال کے لگا دیتے ہیں، لیکن جب میں نے دھیان دیا تو اس نوب کی نا یہ جو ہول ہے بہت چھوٹی سی ہے، تو اس میں میرے باقی شیشوں کے پیچ نہیں لگتے۔ اگر وہ لگا لیتی تو پھر وہ خراب ہو جاتے، کیونکہ نوب کے بغیر چیز بہت بری لگتی ہے مجھے۔ خیر میں نے پریشر دیا، جلدی سے کوکر کو سیٹی لگا دی تھی اس پہ، 20 منٹس اس کا ویٹ کروں گی، اور پھر میں اپنا مائنڈ چینج کرنے لگ گئی تھی کہ چلو خیر ہے، ہسبینڈ سے پیچ منگوا لیتے ہیں، نہیں لے کے جاتے، رہنے دو۔ اور جو اس کا اسٹیل کا ٹیگ ہے ایس کی کمپنی کا، وہ میں اس کے اوپر فٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی، اس کو فٹ کر لیا تھا، لیکن پھر میرا جین نہیں کیا، میں نے کہا نہیں یہ ریٹرن کرنے والی بات ہے، نہیں تو یہ فکس نہیں ہوگا، پھر بعد میں وہ لوگ مانتے بھی نہیں ہیں۔ چنے کی دال بنانی تھی، اس لیے 1 کپ چنے کی دال بھگو دوں گی، کافی ہوتی ہے گوشت کے ساتھ، اور اس کے بعد پھر میں مارکیٹ چلی گئی تھی۔ ولاگ اچھا لگا ہو تو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ ضرور کیا کریں یار، آپ کے کمنٹس کے تھرو پتہ چلتا ہے کہ ہمارا ولاگ کیسا تھا اور ورکنگ ہماری کیسی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ کچن کی ڈیپ کلیننگ ہونے والی ہے، آپ سے وہ بھی شیئر کروں گی۔ فی الحال جیسی ہے ویسی ہی سیٹنگ ہوئی ہے جو رمضان میں کی تھی۔ اوکے جی، لیتے ہیں آپ سے اجازت، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔